अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आप देख रहे हैं कराची पिजन्स। तो फ्रेंड्स आज जो है हम अपने कबूतर खोलेंगे और लड़ाएंगे। तो फ्रेंड्स आज जो है वो डे 2 है। कल जो एक ही लड़ाई हुई थी, उसके बाद लड़ाइयाँ नहीं हुई, ना हमारा कोई कबूतर गया ना उनका कोई कबूतर आया। तो उसके बाद क्योंकि हवा, मैंने आपको बताया हवा जो है वो चेंज है, तो इस वजह से आज हवा फिर थोड़ी बेहतर है, लेकिन आज भी हवा टेढ़ी है। इस वजह से कबूतर जो है वो सही से नहीं जा रहे। लेकिन जो भी अगर लड़ाई होगी तो मैं वीडियो कंटिन्यू करूँगा, फिर मैं दिखाऊँगा। जब तक आप देख लें हमारे कबूतर हैं, ये तकरीबन 40 to 43 तक कबूतर हैं। तो आज हम इन्हें भेजेंगे वहाँ पर। देखें जाना तो शुरू कर ही दिया इन्होंने हल्का हल्का, उस साइड पे मुँह रख रहे हैं। तो चलें फिर उनको लड़वाएंगे आज, और फिर जब वो उठाएंगे तो फिर वीडियो कंटिन्यू करेंगे। ये पहले ही हाथ है, तो बस पहला हाथ तो एक तरह से वार्म अप होता है। तो फ्रेंड्स हमने अपने कबूतर जो है दौड़ाए थोड़े से। तो ये हमारे कबूतर ने थोड़ा सा रुख पकड़ा है, लेकिन अभी सही से दौड़े नहीं हैं, हल्का सा बस रखा था। तो चलें अब इन्हें उतारते हैं, फिर दाना वगैरह देके नेक्स्ट हाथ पे कंटिन्यू करते हैं। फ्रेंड्स अब खुद ही चलते चले गए, हालांकि भेजा नहीं था। अब दोबारा उतारेंगे। लड़ाइयाँ हो चुकी है फ्रेंड्स, जैसे कि आपने देखा कितनी प्यारी और कितनी दूर जाके लड़ी हमारी टोली। आप खुद देखें, ये रही हमारी टोली। तो चलें हम बुलाते हैं। ओ तो फ्रेंड हमें ऐसा लग रहा है, लेकिन पक्का नहीं पता, वो हमारा अपना भी लालबंद हो सकता है, किसी और का भी, लेकिन ऐसा लग रहा है कि लगा हुआ है। तो चलें फिर हम ट्राई करते हैं कबूतर उतारने की। इन्हें बल दिया जाएगा। मुझे अपनी लग गया, तो इन्हें अब उतार लेते हैं, जो कि बहुत ही घटिया तौर पर है। तो हमारे कबूतर थे, कबूतर आ गए, कोई भी ना आया ना गया। और आपने देखा कितना अच्छा हमारा दूर जाके टोली लड़ी है, कैसी लंबी पे गई थी टोली। तो ये हमारे कबूतर हैं। तो जैसे ही नेक्स्ट साथ उठता है तो फिर मैं वीडियो कंटिन्यू करता हूँ। तो फ्रेंड्स हम ये सारे हमारे ही अपने कबूतर लग रहे हैं, कोई लग कर नहीं आया, लेकिन देख लेते हैं। तो ये लड़ाई हुई थी, लेकिन सारे हमारे ही हैं, कोई भी नया कबूतर नहीं आया। तो ये माशाल्लाह से हमारे सारे फाइटर कबूतर हैं। तो फ्रेंड देखा कि आपने माशाल्लाह से हमारे कबूतर कैसा बेहतरीन दौड़ के आ रहे हैं। ये देखें कैसी दूर से आ रहे हैं। तो अभी हमारे सैदी ने टोली नहीं उठाई थी, तो अब ये
ایسے ہی آ رہے ہیں. تو چلیں ہم کبوتر اچھے اڑ کے آئیں تو اب انہیں اتارتے ہیں, پھر نیکسٹ رات میں ویڈیو کنٹینیو کروں گا. تو فرینڈز یہ دیکھیں لڑائیاں ہو گئی, تو ہم بلائیں گے کبوتروں کو. تو فرینڈز ایک چٹا وائٹ کبوتر لگا ہوا ہے, پٹی والا ہے, لیکن تو وہ نکل جائے گا جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. یہ سب سے الٹے ہاتھ پر ہی چل رہا ہے, گھوم تو رہا ہے لیکن ظاہر سی بات ہے پٹی والا ہے تو ایسے نفتے گھوم تو جاتے ہیں لیکن فوراً نکل جاتے ہیں. وہ دیکھیں نکل گیا, پھر سے لگ گیا شاید, لیکن اب دور دور ہے, تھوڑا اونچا کرنا پڑے گا کبوتروں کو. وہ دیکھیں پیچھے پیچھے چل رہے اور اب وہ نکل جائے گا, اور وہ نکل گیا. تو بس یہی کبوتر تھے, اور اب جیسے ہی کرائیں گے اب ہم اپنے کبوتر اتاریں گے. تو یہ ہمارے کبوتر ہیں. تو فرینڈز اس ہاتھ نہیں گئے تو انہیں خالی ماری جائے گی. بند رکھ لینا. تو چلیں ہم اپنے تھوڑے سے وہ کسنے والے کبوتر کھولتے ہیں, پھر تاوے والے کبوتر کھول کے, یعنی سارے کبوتروں کو کھول کے. تو بھائی بلی جی دیکھیں ہم نے اپنے سارے کسنے والے کبوتر کھول دیے. تو دیکھیں ماشاء اللہ سے کتنے سارے کبوتر ہو گئے. تو یہ والے کبوتر ہیں, ان میں پٹھے بھی ہیں, بڑے بھی ہیں, مکس ہیں سارے, اور رنگین سفرے جو ہیں.
تو آپ لوگ ضرور بتائیے گا آپ لوگوں کو ہمارے کبوتر کیسے لگے, کیسی یہ بہترین ٹولی ہو گئی ہماری. اور دیکھیں ابھی اتنے سارے کبوتر اندر ہیں اس پنجرے میں, تقریباً بہت سارے اس پنجرے میں. یہ اس لیے کیونکہ ان کے پر کم ہیں, یہ اڑ نہیں سکتے. تو چلیں اب اتار لیتے ہیں, ان کو اتارنے کا ٹائم آ گیا. ایک بل اور دیں گے, بل کیسے اتار لیں گے. یہ دیکھیں کیسا بہترین توڑ مارے ہیں انہوں نے. دیکھیں اس میں ماشاءاللہ سے 5 کالے دیسی گنڈے دار ہیں, مینا داغ ہے, شرازی ہیں بہت سارے. تو فرینڈز یہ ہماری ٹولی ہے. تو آپ لوگ ضرور بتائیے گا آپ لوگوں کو ہماری ٹولی کیسی لگی. تو اب انہیں ہلکا سا نیچے نیچے کس کے پھر ہم اپنے تاوے والے کبوتر کھولیں گے. انہیں ہلکا سا نیچے نیچے گھمائیں گے اب ہم چھت کے اپنے, پھر اس کے بعد ہم تاوے والے کبوتر کھولیں گے. ویسے نیچے گھمانا بھی صحیح ہوتا ہے, یہ سیف ہوتا ہے ایک طرح سے. آپ کا کبوتر اگر کوئی پٹھا وغیرہ کھلاؤ تو وہ ادھر ادھر نہیں جاتا اگر اس طرح سے نیچے نیچے بل دی جائیں گے. تو اب انہیں اتارا جائے گا. دیکھیں ماشاء اللہ کہتا ہے بہترین توڑ مارے کبوتر نے. تو چلیں اب تاوے والے کبوتر سب کھول دی جائیں گے. دیکھیں ماشاء اللہ سب سے راضی. تو چلیں اب ان کبوتروں کو کھولتے ہیں, پھر تاوے دے کے ویڈیو آن کرتے ہیں. جی ہم نے سارے اپنے کبوتر کھول دیے ہیں اور اب ان کو تاوے دی جائیں گے. فرینڈز اب اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک ضرور کیجیے گا, اور ہمارے چینل کراچی پیجنس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.